बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज सरगोदा में मरियम नवाज़ ने तकरीर करते हुए जिस तरह इदारों को लताड़ा, जिस तरह अदलिया के ऊपर इल्ज़ाम लगाए हैं, जो हाजिर सर्विस जज है उनका नाम लेकर उनके ऊपर तनकीद की, पीटीवी के ऊपर उनके फोटेज चलाए गए, जिस तरह से उनके ऊपर गोलाबारी की, जिस तरह से लैंग्वेज, जिस तरह से लहजा उस जजों के बारे में इस्तेमाल किया मरियम सफदर ने, उसके ऊपर अभी तक कोई ना एफआईआर काटी गई, ना दहशत गर्दी का पर्चा हुआ, ना उसको गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस पहुंची, ना अदालत ने कोई एक्शन लिया। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँ कि इमरान खान ने जब अदलिया के ऊपर सवाल उठाए थे, एक अदलिया के मातहत लेडीज़ जज के ऊपर जब उसने सवाल किया कि मैं इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई करूँगा, ऊपर सो मोटो लिया गया। जो जज साहिबान सुन रहे थे, चाय पीते हुए टीवी देख रहे थे, उन्होंने अपनी चाय छोड़कर इमरान खान के ऊपर तौहीन अदालत की पिटीशन दायर कर दी कि इमरान खान ने तौहीन अदालत कर दी। एक जज साहिबा का नाम लेकर उनको सिर्फ इतना कहा कि मैं इसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करूँगा, तो उसके ऊपर उसको जज साहिबा से माफ़ी भी मांगनी पड़ी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए, वहाँ पर उसने माफ़ी मांगी गई। और जो मीडिया पर उसकी ट्रायल हुए, जिस तरह से लिफाफों ने उसके ऊपर प्रोग्राम किया, जिस तरह से इसी नून लीग ने और पीडीएम ने इमरान खान के ऊपर तनकीद किया, अब ये जजेस के ऊपर हमले कर रहे हैं। वही मरियम सफदर एक छोटी सी जलसी में किस तरह से इदारों को लताड़ रहे हैं, किस तरह से जजेस को गालियां दे रहे हैं। जो हाजिर सर्विस जज हैं, उसकी फ्रस्ट्रेशन देखें, उसकी डिप्रेशन देखें, उसकी लहजा देखें कि किस तरह कलेजा चबाने के लिए ये कलेजा चबाने के लिए भी तैयार है। इदारों में जो बैठे हुए ईमानदार जज हैं उनके, इसकी पहले ये तकरीर सुने, फिर इसके ऊपर बात। ये जज उठाए उन्होंने अदलिया में से, और इन्होंने कहा जो जो कॉम्प्रोमाइज जज था, जो जो करप्ट जज था, चाहे वो खोसा हो या वो साकिब निसार हो, बाबा जहमत हो या वो इजाजुल एहसन हो या वो मुजाहिर अली नकवी हो, अजमत सईद हो, वो इजाजुल एहसन याद है ना, आप चीफ जस्टिस बनने के ख्वाब देख रहा है, वो पैनामा जज पैनामा बेंच में बैठा था, नवाज शरीफ को नाहल करने वालों में बैठा था। और आज की बाकियात है फैज की, वो आज भी कहीं बैठ के ऑपरेट कर रहा है। और ये मैं बता दूं सरगोदा वालों, फैज को इमरान खान से मोहब्बत नहीं है, ये सब वो इमरान खान से मोहब्बत के लिए नहीं कर रहा, ये सब उसके जराइम का खौफ है जो उसने 5 साल में किया। और दीदा दलील देखें किस तरह से ये इदारों को लताड़ रही हैं, किस तरह से हाजिर सर्विस जजों के नाम ले रहे हैं। और ये पीटीवी पर इसकी पीटीवी पर इसकी तकरीर नशर की गई। ये इश्तिहारी मुजरिम जो नवाज़ भगोड़े की बेटी है, सिर्फ इसकी वजह से उसकी तकरीर भी पीटीवी पे लाइव दिखाई गई। सो कॉल्ड वज़ीर दाखिला भी उसके साथ बैठे हुए हैं, जो इमरान खान के ऊपर दहशत गर्दी की पर्चा कटाने में ज़रा सी भी देर नहीं करते। उनको इदारों की बहुत फ़िक्र होती है, चाहे फ़ौज हो या अदलिया हो। मरियम उसके साथ बैठकर तकरीर कर रहे हैं, इदारों को गालियां दे रहे हैं, उसके खिलाफ न दहशत गर्दी का पर्चा दिया गया, न कोई अदालत ने अभी तक कोई सो मोटो एक्शन लिया इसके ऊपर। इसको सब दरगुजर कर रहे हैं। स्टेटस को देखें कि किस तरह इस करप्ट निज़ाम को सपोर्ट कर रहे हैं, किस तरह इस करप्ट सिस्टम को चला रहे हैं ये लोग, किस तरह इस करप्ट सिस्टम को सपोर्ट कर रहे हैं और करप्ट सिस्टम किस तरह इनको सपोर्ट कर रहा है। क्योंकि इमरान खान ने सिर्फ एक कानूनी नुक्ता उठाया कि मैं उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई करूंगा, उसके बाद उसके ऊपर तौहीन अदालत लग जाती है, वो खातून जज से माफ़ी मांगने भी चली जाती हैं। लेकिन ये मरियम सफदर को देखें किस तरह से पीटीवी पर लाइव नशर की तकरीर दिखाई जा रही है, किस तरह से इन फुटेज को दिखाया जा रहा है। 5 लोगों का नाम लेकर उसमें से 2 हाजिर सर्विस जज साहिबान जो अभी बैठे हुए हैं, जो इस केस का समाअत कर रहे हैं, जो सो मोटो एक्शन लिया गया है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर होने चाहिए सूबाई असम्बलियों की, तो उनके ऊपर जो जज बैठे हुए हैं, जो बेंच बैठा हुआ है, उनके ऊपर किस तरह तनकीद कर रहे हैं, किस तरह उनको प्रेशर में लाने की कोशिश की जा रही है कि डरा धमका कर। उनको पता है कि कानून के मुताबिक अगर फैसला आया तो इनके खिलाफ को पता है कि इनको मुंह की खानी पड़ेगी। किस तरह इनको मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, किस तरह इनको डरा कर धमका कर इनके ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश की जा रही है। अब जनरल फैज़ का नाम ले रही है, तो जनरल फैज़ को कमांड देने वाला हाजी साहब था, उसके साथ उसका नाम लेने के लिए आपकी ज़रूरत नहीं हो रही है। उसका नाम लें तो आपको पता चल जाएगा कि सारा ऑर्डर हाजी साहब लेता था, उसके बाद वो जनरल फैज़ उसके ऊपर अमल करता था। तो उस हाजी साहब के साथ गठजोड़ करके जो आप लोगों ने
یہ حکومت گرائی، اس کے بعد اپنی حکومت بنائی، ان میں سے 2 جج بھی بیٹھے ہوئے جن کا آپ نام لے رہی ہے، اسی قاسم سوری کی جو رولنگ تھی اس کو انہی ججوں نے اڑایا تھا، اور اس کے بعد آپ لوگوں کی حکومت آئی تھی، پھر اپنے کرپشن کیسز معاف کر دیے تھے، اس وقت وہ جج بھی صحیح تھے، وہ عدالت بھی صحیح تھا، لیکن اب جب قانون اور آئین کے مطابق یہی عدالت بیٹھی ہے، یہی جج بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب آپ ان کو گالیاں دے رہی ہیں، پی ٹی وی پر اپنی تقریر چلا کر عوام کو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جج جنرل جس کو چاہیں لتاڑیں، جس کو چاہیں گالیاں دیں، کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں، کوئی ہم پر دہشت گردی کا مقدمہ نہیں کرے گا، کوئی ہم پر سو موٹو ایکشن نہیں لے گا، کوئی ہم پر توہین عدالت نہیں لگے گا۔ تو یہ طاقت دیکھیں ان چوروں کی جو اس کرپٹ سسٹم میں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں، اور جو ادارے ہیں جو عمران خان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر سو موٹو ایکشن لیتے تھے، ان کے خلاف دہشت گردی کے پرچے کٹ جاتے ہیں، منشی کہنے پر لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، لیکن آج اس ادارے کو گالیاں دی جا رہی ہیں، فوج کو گالیاں دی جا رہی ہیں، اور عدالت کو گالیاں دی جا رہی ہیں، اور سارے ادارے بیٹھ کر صرف تماشا دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ دورہ معیار دیکھیں اس کرپٹ سسٹم کا، اس نااہل ٹولے کا جو ابھی حکومت میں بیٹھ کر عدالتوں کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ عدالتوں کا آج کیس لگا ہوا ہے، سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے پنجاب اور کے پی کے میں۔ 9 ججز کا بینچز بیٹھا ہوا ہے جو کیس سن رہا ہے، سماعت ہوگی۔ سب فریقین کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں کہ آ کر ہمیں بتائیں کہ الیکشن 90 دن کے اندر کیوں نہیں ہو سکتے۔ 3 سے 4 سوالات اٹھائے سپریم کورٹ نے کہ اس کے اوپر ہم غور کریں گے کہ پہلے اس کو تو نوٹس بنتی بھی ہے یا نہیں، اس کے اوپر بھی بحث کریں گے۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ وزیر اعلیٰ نے جو اسمبلی توڑی ہے وہ قانون کے مطابق اس کو توڑا بھی جا سکتا ہے یا نہیں توڑا جا سکتا۔ قانونی لحاظ سے دیکھا جائے، آئین پاکستان کے حساب سے دیکھا جائے تو وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے پاس اختیار ہے کہ وہ اسمبلی ڈیزولو کر سکتے ہیں، نئے الیکشن کا بھی کہہ سکتے ہیں کہ اسمبلی توڑ کر اب نئے الیکشن کی طرف ہم جا رہے ہیں۔ اس کا بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جائزہ لیں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ الیکشن کی تاریخ دینا کس کی ذمہ داری ہے، گورنر کی ذمہ داری ہے، الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، یا کسی اور فرد کی ذمہ داری، اس کو بھی ایڈریس کیا جائے گا۔ اس کے اوپر بھی بات کی جائے گی کہ یہ ذمہ داری کس کی ہے جو اس وقت الیکشن سے بھاگ رہا ہے، اور جو الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے الیکشن کروانا، تو وہ الیکشن سے کیوں بھاگ رہا ہے، اور جو وزیر داخلہ ہے یا وزیر خزانہ ہے جو الیکشن کمیشن کو معاونت کریں گے فنڈ کی صورت میں، سیکیورٹی کی صورت میں، وہ بھی کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں الیکشن کروانے سے۔ قطر کو تو سیکیورٹی دے سکتے ہیں ہم، لیکن پی ایس ایل کو بھی سیکیورٹی دے سکتے ہیں۔ الیکشن کی جہاں بات آتی ہے تو وہاں سیکیورٹی کم پڑ جاتی ہے، وہاں ہمارے پاس نہ سیکیورٹی ہوتا ہے اور نہ پیسے ہوتے ہیں الیکشن کروانے کے لیے۔ یہی سیکیورٹی ہم ضمنی الیکشن میں بھی دے سکتے ہیں، یہی سیکیورٹی، یہی پیسے ہم جو ہے نا ضمنی الیکشن میں بھی دے سکتے ہیں، لیکن جو عام الیکشن ہے ان کے پاس ان کے لیے نہ سیکیورٹی ہے اور نہ پیسے ہیں۔ ان سب چیزوں کا ایڈریس کیا جائے گا عدالت میں کہ ان سب چیزوں کو دیکھا جائے گا کہ اس کی ذمہ دار کون ہے، اور ہو سکتا ہے عدالت یہ فیصلہ دے دے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہے، اور وہ اپنے طرف سے جو صدر نے تاریخ دی تھی قانون کے مطابق اسی تاریخ کو عمل کرتے ہوئے الیکشن کروائے جائیں۔ ان ذمہ داروں کو ان ذمہ داروں تک پہنچا جائے گا جو اس الیکشن کی ڈیٹ دینے میں اور الیکشن کروانے کے جو ذمہ دار، پیر سے یہ ڈیلی بیسس کے اوپر چلا جائے گا کیس، روزانہ اس کی سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ کے جج صاحبان نے کہا ہے کہ ہم اس کو جلد سے جلد نمٹانا چاہتے ہیں کیونکہ آئین کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں۔ تو 3 سے 4 سوالات سپریم کورٹ نے اٹھائے، اس کیس میں کون کیا دلائل دیتے ہیں، کیا دلیل دیتے ہیں، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ججز کا رویہ کیا ہوتا ہے اور ججز اس کے اوپر کیا فیصلہ دیتے ہیں۔ جلد سے جلد اس کیس کو نمٹانا چاہتے ہیں کیونکہ عمران خان نے بھی کہا ہے کہ آئین اور قانون کے مطابق پاکستان چلے گا، اور آئین اور قانون کے مطابق الیکشن کی ڈیٹ دی گئی ہے اور اسی 90 دن کے اندر الیکشن ہونے۔ اسی لیے یہ نون لیگ والے کی فرسٹریشن دیکھیں کس طرح سے مریم نواز اداروں کو گالیاں دے رہے ہیں، کس طرح سے ججز کے بلیک میل کیا جا رہا ہے، اور حاضر سروس ججوں کو جو ہے نا وہ گالیاں دی جا رہی ہیں، لیکن مجال ہے کوئی ان کے اوپر سو موٹو ایکشن لے یا ان کے اوپر کوئی توہین عدالت لگے یا کوئی میڈیا ٹرائل کرے۔ کوئی کچھ لفافے ہیں جو نون لیگ کے تھے، اب وہ بھی کہہ رہے ہیں مریم صفدر نے جو زبان استعمال کیا ہے وہ ایک گھٹیا زبان ہے، اس طرح ججز کے خلاف زبان استعمال نہیں کرنے چاہیے تھی، تو وہ بھی مجبور ہو گئے تنقید کرنے کے لیے۔ اس نہج پر یہ مریم لے آئی ہے ان لفافوں کو، اس سچویشن کو، اس پورے سسٹم کو۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔